الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه اجمعین، اما بعد۔ برادران اسلام، آج اس نشست میں اللہ جل وعلا کی توفیق سے ہمارے درس کا عنوان ہے کامیاب مومن کون ہے۔ دراصل ہمارا یہ عنوان ماخوذ ہے سورۃ المؤمنون کی ابتدائی آیات سے۔ سورۃ المؤمنون مکی سورت ہے۔ مکی اور مدنی سورتوں میں فرق یہ ہے کہ جو صورتیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر ہجرت سے پہلے نازل ہوئیں وہ مکی صورتیں کہلاتی ہیں، اور جو ہجرت کے بعد نازل ہوئیں وہ مدنی صورتیں کہلاتی ہیں۔ اللہ جل وعلا نے اس صورت میں کامیاب مومنین کی صفات ذکر کی ہیں اور بتلایا ہے کہ جو لوگ ان صفات سے متصف ہوں گے وہی جنت الفردوس کے وارث ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ نے ابتدائی آیت میں ارشاد فرمایا قد افلح المؤمنون، تحقیق کامیاب ہو گئے وہ مومن۔ یہاں اللہ نے جو ذکر کیا ہے اہل ایمان کا، یعنی وہ لوگ صفت ایمان سے متصف ہیں۔ اور ایمان کیا ہے یہ آپ نے حدیث جبریل سے جانا ہوگا کہ ایک مرتبہ صحابہ کرام کی مجلس میں جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام تشریف فرما تھی، اس وقت ایک مسافر آیا اور آ کر اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے بیٹھ گیا۔ اس نے چند سوالات کیے، ان میں سے ایک سوال یہ تھا اخبرنی عن الایمان، کہ مجھے بتلائیے کہ ایمان کیا ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس وقت اس سائل کو، اس مسافر کو، جو کہ در حقیقت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام تھے، کو بتلایا کہ ایمان یہ ہے کہ تو اللہ پر ایمان لا، اس کے فرشتوں پر، کتابوں پر، انبیاء علیہ السلام پر، تقدیر پر اور یوم آخرت پر۔ یہ ایمان کے چھ ارکان ہیں۔ جو ان چھ ارکان پر کما حقہ ایمان لائے گا وہی صفت ایمان سے متصف ہوگا، وہی مومن کہلانے کا حقدار ہوگا۔ اللہ جل وعلا نے یہاں پہلی آیت میں ایسے ہی لوگوں کا ذکر کیا ہے جو ان چھ ارکان پر کما حقہ ہو اللہ اور اس کے رسول کی مراد کے مطابق ایمان لاتے ہیں، انہیں کا ذکر کیا قد افلح المؤمنون، تحقیق کامیاب ہو گئے وہ مومن۔ آگے ان کے اوصاف ذکر کیے ہیں کہ وہ ان صفات سے متصف ہوں گے۔ ارشاد فرمایا الذین هم فی صلاتهم خاشعون، وہ لوگ اپنی نمازوں میں خشوع برتتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خبر دی تھی حدیث کے اندر کہ قرب قیامت جو پہلی چیز لوگوں کے دلوں سے اٹھے گی وہ خشوع ہوگا۔ مسجدیں بھری ہوں گی لیکن دل خشوع سے خالی ہوں گے، اور یہی حال ہے آج۔ نماز میں کھڑے ہیں، اللہ کے سامنے کھڑے ہیں، اللہ سے ہم کلام ہیں، اللہ کو اپنی بات سنا رہے ہیں، لیکن ہمیں ہوش نہیں کہ ہم کہاں کھڑے ہیں۔ بعض اوقات ہمیں یہ پتہ نہیں ہوتا کہ امام نے پہلی رکعت میں یا دوسری رکعت میں کون سی سورت کی تلاوت کی ہے۔ بعض احباب کو یہ نہیں پتہ ہوتا کہ وہ نماز میں کیا پڑھ رہے ہیں۔ یہی وجہ ہے، یہی وجہ ہے کہ آج ہم نماز میں کھڑے ہو کر خالق کائنات کے سامنے عہد کر کے کہ اللہ ہم تیری ہی بندگی کرتے ہیں، ایاک نعبد، تیری ہی بندگی کرتے ہیں، تیرے سوا کسی اور کی بندگی نہیں کرتے، عبادت نہیں کرتے، وایاک نستعین، اور تجھ سے ہی مدد چاہتے ہیں، یعنی تیرے سوا کسی اور سے مدد نہیں مانگتے۔ مگر افسوس اس بات کا ہے کہ یہ کچھ کہنے والا، یہ قول اختیار کرنے والا، اقرار کرنے والا جب نماز سے فارغ ہوتا ہے تو یہ نعرے لگاتا ہے کیا، یا غوث المدد، یا رسول اللہ مدد، یا علی مدد، مشکل کشا۔ پکارتے ہی نہیں پکارتے، کیوں؟ کیونکہ ان لوگوں کو، بیچاروں کو یہ نہیں پتا کہ یہ نماز میں رب ذوالجلال سے کس بات کا وعدہ کر کے آئے ہیں، کس بات کا عہد کر کے آئے ہیں کہ اللہ ہم تیری ہی عبادت کریں گے، یعنی تیرے سوا کسی اور کی عبادت نہیں کریں گے، تجھ سے ہی مدد چاہیں گے، یعنی تیرے سوا کسی اور سے مدد نہیں مانگیں گے۔
میرے بھائیوں میرے دوستو، پتہ کیا چلا کہ ہمارے ہاں بہت سارے احباب کو نماز میں یہ نہیں پتا کہ وہ کیا پڑھ رہے ہیں، اسی وجہ سے اکثریت شرک کی مرتکب ہے، اسی وجہ سے اکثریت دین سے دور ہے، رب ذوالجلال کی خشیت دلوں میں نہیں ہے. کیوں؟ کہ ہمیں یہ نہیں معلوم کہ ہم کیا پڑھ رہے ہیں. اکثریت سے پوچھ لو اللہ اکبر کا کیا معنی، نہیں پتا. سبحان اللہ کا کیا ترجمہ، نہیں پتا. نماز میں کہتے ہیں نا سمع اللہ لمن حمدہ، تحقیق اللہ نے سن لی اس کی بات کو، پکار کو، دعا کو جس نے اللہ کی تعریف کی. اور یہی مولوی سے سنتے ہیں ممبر پر، اللہ تو ہماری سنتا ہی نہیں. اللہ جو حی لا یموت ہے وہ ان کی نہیں سنتا، بغیر واسطے کے، بغیر وسیلے کے. جو قبر میں مدفون ہے، جس کی حقیقت سے بھی آگاہ نہیں ہے، وہ ان کی ڈائریکٹ سن لیتی ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. تو میرے بھائیوں میرے دوستو، اہل ایمان کی، کامیاب مومنین کی پہلی صفت یہ ہے کہ وہ اپنی نمازوں میں خشوع برتتے ہیں. والذین هم عن اللغو معرضون، اور وہ لوگ لغو چیزوں سے اعراض کرتے ہیں، اجتناب کرتے ہیں. لغو کسے کہتے ہیں؟ جس پر نہ گناہ مرتب ہو نہ ثواب، وہ ہے لغو. فرمایا ان چیزوں کا ارتکاب نہیں کرتے. لیکن افسوس اس بات کا ہے کہ آج ہمارے معاشرے میں، ہمارے ہاں اکثریت لغو چیزوں کی پیروی کرتی ہے، چاہے واٹس اپ ہو، فیس بک ہو، یا کہیں اور ہو. کوئی ایسے قصے، کوئی ایسی کہانیاں، کوئی ایسے واقعات، کوئی ایسے ڈرامے، کوئی ایسی حرکت لوگ کرتے ہیں لوگوں کو ہنسانے کے لیے، لوگوں کی توجہ حاصل کرنے کے لیے، جو بالکل لغو ہوتے ہیں، فالتو ہوتے ہیں، بے مقصد ہوتے ہیں. فرمایا کہ جنت الفردوس کے وارث نہ قول نہ فعل، کسی لغو چیز کا ارتکاب نہیں کرتے. والذین هم للزکات فاعلون، وہ لوگ اپنی زکات کی ادائیگی کرتے ہیں. زکات جو فرد ہے ان کے مال پر بڑے اہتمام کے ساتھ، اخلاص کے ساتھ اس کی ادائیگی کرتے ہیں، زکات کا استخراج کرتے ہیں، اور جو لوگ حقدار ہیں ان کو حق دیتے ہیں. ارشاد فرمایا والذین هم لفروجهم حافظون، اور وہ لوگ اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں، یعنی زنا کا ارتکاب نہیں کرتے، نہ ہی مرد نہ ہی عورتیں. کیوں؟ رب ذوالجلال کا حکم ہے ولا تقربوا الزنا، زنا کے قریب مت جاؤ. یعنی جو اقوال، جو افعال تمہیں زنا کے قریب کرے، ان کا بھی ارتکاب مت کرو. اس لیے شریعت نے پابندی لگائی ہے کہ مرد اور عورتیں اپنی نگاہیں نیچی رکھیں، مرد غیر محرم عورت کے ساتھ اختلاط نہ کرے، مسافرہ نہ کرے. یہ شریعت کی پابندی ہے، یہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے، ایسی چیزوں کا ارتکاب مت کرو جو تمہیں زنا کے قریب کرے. انہ کان فاحشۃ وساء سبیلا، یقیناً یہ زنا جو ہے یہ فحش اور بہت برا راستہ، صلی اللہ علیہ وسلم. آگے رب الجلال نے ارشاد فرمایا الا علی ازواجہم او ما ملکت ایمانہم فانہم غیر معلومین، مگر اپنی بیویوں اور جو باندھی ہیں ان کے اوپر وہ اپنی شرمگاہ کو استعمال کرتے ہیں، یہاں انہیں کوئی ملامت نہیں ہے. یہاں یہ سمجھ لیجئے کہ اس آیت کریمہ میں دو چیزوں پر، دو جگہوں پر اللہ نے شرمگاہ استعمال کرنے کی اجازت دی. ایک بیوی جو آپ کے نکاح میں ہے، آپ کی منکوحہ ہے، اور دوسری باندی، لونڈی، ٹھیک ہے نا. ان دو کے علاوہ شرمگاہ کو کسی اور جگہ استعمال کرنا حرام ہے، ناجائز ہے، اور اس میں مشت زنی بھی شامل ہے. جو لوگ پوچھتے ہیں نا مشت زنی کہاں لکھا ہوا ہے، منع ہے. اس آیت میں غور کریں کہ اللہ تعالیٰ نے تخصیص کر دی ہے، الا کہہ کر تخصیص کر دی ہے، یہ دو جگہ ہیں جہاں تم نے اپنی شرمگاہ کو استعمال کرنا ہے، تمہارے لیے حلال ہے، جائز ہے، تمہیں کوئی ملامت نہیں. ایک بیوی اور دوسری باندھی. آگے ارشاد فرمایا فمن ابتغى وراء ذلك فاولئك هم العادون، جو ان دو چیزوں کو چھوڑ کر، بیوی اور باندھی کو چھوڑ کر، شرمگاہ کو کہیں اور استعمال کرے، چاہے مشت زنی کرے، چاہے وہ قوم لوط والا فعل کرے، چاہے کہیں اور زنا کا ارتکاب کرے، فرمائے کو حد سے تجاوز کرنے والا ہے، وہ حد سے تجاوز کرنے والا ہے. والذین هم لامانات واحد امراؤن، وہ لوگ اپنی امانت کی پاسداری کرتے ہیں، عہد کی، امانت کی حفاظت اور عہد کی پاسداری کرتے ہیں،
اور یہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر فرمایا تھا کہ قرب قیامت امانت میں خیانت ہوگی، امانت ایسے لوگوں کو سونپ دی جائے گی جو خائن ہوں گے، اور اللہ کے رسول نے ذکر کیا کہ منافق کی علامات میں سے علامت یہ ہے کہ جب اس کے پاس امانت رکھی جائے وہ خیانت کرتا ہے، مومن امین ہوتا ہے، صادق ہوتا ہے، خائن نہیں ہوتا ہے۔ اور آج کر اللہ رحم فرمائے، مال تو مال ہے، دولت تو دولت ہے، لوگ اللہ کے دین میں خیانت کرتے ہیں، اور دین کا خائن سب سے غلیظ اور مجرم اور بہت بدتر خائن ہے، جو امت کو حق بات سے دور کرے اور خرافات اور شرکیات کی طرف لے کر جائے، یہ سب سے بڑا خائن ہے، اور اس کا خطرہ دولت کے خائن سے زیادہ شدید ہے مسلمانوں کے لیے۔ اللہ تعالیٰ ایسے تمام جو شر پسند ہیں، خائن ہیں، امت مسلمہ کو محفوظ رکھے۔ آگے ارشاد فرمایا، والذین هم علی صلواتهم یحافظون، وہ اپنی نمازوں کی حفاظت کرتے ہیں۔ کیسے؟ نماز کو وقت پر جماعت کے ساتھ مسجد میں آ کر مکمل طہارت کے ساتھ، قلبی طہارت، کپڑوں کی طہارت، جگہ کی طہارت، ٹھیک ہے نا، مکمل طہارت کے ساتھ اور سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق ادا کرتے ہیں خشوع کے ساتھ، کیونکہ نبی علیہ السلام کا حکم ہے، صلوا کما رأیتمونی اصلی، نماز اس طرح پڑھنی جس طرح مجھے پڑھتے ہوئے دیکھا ہے۔ اب آپ وفات پا چکے ہیں، لیکن آپ کا طریقہ احادیث کے اندر موجود ہے، نماز کا احادیث پڑھیے، علماء سے سیکھیے، آپ کو پتہ چلے گا کہ اللہ کے رسول کیسے نماز ادا کیا کرتے تھے صلی اللہ علیہ وسلم۔ اولئک هم الوارثون، یہی لوگ وارث ہیں، اللہ کس چیز کے وارث ہیں؟ الذین یرثون الفردوس هم فیها خالدون، جنت الفردوس کے وارث ہیں، جو ان صفات سے متصف ہوں گے، نمازوں میں خشوع برتیں گے، لغو چیزوں سے اجتناب کریں گے، زکوٰۃ کی ادائیگی کریں گے وقت پر، اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں گے یعنی زنا کا ارتکاب نہیں کریں گے، امانت اور عہد کی پاسداری کریں گے، نمازوں کی حفاظت کریں گے، یہی لوگ ہیں جنت الفردوس کے وارث، اور ہمیشہ اس کے اندر رہیں گے۔ اللہ کے پیغمبر نے فرمایا کہ جب بھی تم اللہ سے طلب کرو تو جنت الفردوس طلب کرو، کیونکہ جنت الفردوس اللہ کے عرش کے نیچے ہے اور جنت کا سب سے اعلیٰ طبقہ ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو جنت الفردوس میں داخل عطا فرمائے، اسی پر اکتفا کرتے ہیں۔ رب ذو الجلال سے دعا ہے، جو حق کہا سنا اس پر ایمان و عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ، وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔